अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं हुमासी। सबसे पहले शामिल करेंगे हेडलाइंस। पेशावर में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का सर्च ऑपरेशन, 33 मुश्तबा अफराद गिरफ्तार। थरपारकर में ग़िज़ाई किल्लत और अद्वियात की कमी ने मज़ीद 3 बच्चों की जान ले ली। 50 रोज में हलाकतों की तादाद 148 हो गई। सानहा मानावाला की मज़ीद 2 जख्मी अलाइल अस्पताल फैसलाबाद में दम तोड़ गए। जाँ बहक अफराद की तादाद 27 हो गई। मुल्तान में पोलियो मुहिम खत्म, महकमा सेहत अपना हदफ पूरा करने में नाकाम। हजारों बच्चे पोलियो के कतरे पीने से महरूम। दूसरी जानिब फॉलो अप दोबारा शुरू करने पर भी गौर। पत्तोकी के गवर्नमेंट स्कूल के माद खस्ता हाली का शिकार, मुस्तकबिल के मेहमानों के ख्वाब चकनाचूर। इंतजामिया ख्वाब खरगोश के मजे लेने लगी। कोटअद्दू में इंतजामिया के दम तवज्जो, जिला इंतजामिया खामोश तमाशाई। जगह जगह कूड़ा करकट के ढेरों ने शहरियों को परेशान कर दिया। थरपारकर में करोड़ों रुपए बंद, शहरी पानी की बूंद बूंद को तरस गए। जमात इस्लामी ने नैब को लगाम देने पर वजीर आजम को तनकीद का निशाना बना दिया। मुकर्ररीन का कहना है कि हुक्मरानों की गलत पॉलिसियों की वजह से मुल्क की नौजवान नस्ल भी करप्शन की तरफ बढ़ रही है। हुकूमत पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक स्केल अपग्रेड न करने पर टीएमए के मुलाजमीन का एहतजाज। अब्बासपुर में रेहड़ीबानों के खिलाफ मकामी इंतजामिया की कार्रवाई। असिस्टेंट कमिश्नर राजा निसार कहते हैं कि किसी भी शख्स को तजावुजात कायम करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। टंडू अलायार में होलसेल्स की दुकानों पर बच्चों की गैर मेयारी अशिया सप्लाई करने के खिलाफ दुकान पर छापा, बड़ी तादाद में गैर मेयारी अशिया बरामद। डेरा गाजी खान की तहसील कोट छुट्टा में शिया उलमाए कौंसिल के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद। उलमाए कराम कहते हैं कुरान पाक और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल पैरा होकर हम दुनिया और आखिरत को संवार सकते हैं। और मौसम की अदा तब्दील, इस्लामाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े। खानेवाल में आसमानी बिजली गिरने से एक खातून जाँ बहक। आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर बर्फबारी, जाती सर्दी तो फिर ब्रेक लग गई। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं कि पेशावर में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने सर्च ऑपरेशन करते हुए 33 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया। पेशावर में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुश्तरका सर्च ऑपरेशन किया। पुलिस के मुताबिक मुश्तरका सर्च ऑपरेशन कारखाना मार्केट में किया गया, जिसमें लेडीज पुलिस और सेंफर्स गार्ड ने भी हिस्सा लिया। सर्च ऑपरेशन के दौरान 3 जराइम पेशा अफराद समेत 33 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया। जराइम पेशा अफराद डकैती और दीगर वारदातों में मुलविस थे। सर्च ऑपरेशन के दौरान कारखाना मार्केट के 5 बड़े प्लाजों का सर्च ऑपरेशन किया गया। और इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। ब्यूरो चीफ पेशावर इमरान अयाज हमारे साथ मौजूद है। इमरान, अपडेट कीजिएगा, सर्च ऑपरेशन के हवाले से क्या तफसीलात है आपके पास? जी बिल्कुल, ये पेशावर के खैबर एजेंसी के संगम पे ये इलाका वाक़या है और इससे आगे जो है खैबर एजेंसी का इलाका शुरू हो जाता है। तो इस हवाले से आज पेशावर में जो है खुसूसी तौर पर कारखाना मार्केट की जो दुकानें हैं उनको चेक किया गया, जिनमें आज 5 प्लाजों को चेक किया गया है। यहाँ पे तकरीबन 80 से 90 के करीब प्लाजे वाक़या हैं, लेकिन आज 5 जो मशकूक प्लाजे थे जिनके मुतालिक इंफॉर्मेशन मिली थी उसको पुलिस ने चेक किया, जिसमें 20 अफराद जो है उनको गिरफ्तार किया गया है।
जिनमें 5 अफगान बाशिंदे भी शामिल हैं, जबकि जो बाकी अफराद गिरफ्तार हुए हैं उनको जो है थाने मुंतकिल कर दिया गया है, जहाँ पे उनसे तफ्तीश जारी है। अब मैं ये भी बता दूं कि इनमें से कुछ अफराद ऐसे थे जो पुलिस को डकैती और मुख्तलिफ वारदातों में मसरूफ थे, जिनको गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल कर दिया गया और अब उनसे तफ्तीश जारी है। और तफ्तीश के बाद ही हतमी तौर पर ये सब बात सामने आएगी कि आया जो अफराद गिरफ्तार हुए उनका किस ग्रोह से ताल्लुक था या कौन से जराइम में वो मुलविस थे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ पेशावर इमरान अयास हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नजर डालेंगे थर की सूरत हाल पर। आपको बताएंगे थर पाकर के सिविल अस्पताल मिट्टी में ग़िज़ा की कमी और मुख्तलिफ बीमारियों के बायस आज 3 बच्चे जाम बहक हो गए। थर के सहरा में बच्चों की अमवात का सिलसिला जारी है। आज भी सिविल अस्पताल मिट्टी 3 बच्चे इंतकाल कर गए। 50 दिनों के दौरान इंतकाल कर जाने वाले बच्चों की तादाद 148 हो गई है। जाम बहक होने वाले बच्चों में 2 माह का बच्चा, 3 माह के 2 बच्चे शामिल हैं। डेप्लो, इस्लाम कोट, छाछो और नगर पार्कर के सरकारी अस्पतालों में भी ग़िज़ायत की कमी के बायस मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला बच्चे ज़ेर इलाज हैं। रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पोलियो मुहिम खत्म हो गई। महकमा सेहत अपना हदफ पूरा करने में नाकाम हो गई, जबकि हजारों की तादाद में बच्चे पोलियो के कतरे पीने से भी महरूम रहे। दूसरी जानिब फॉलो अप दोबारा शुरू करने पर भी गौर किया जा रहा है। मुल्तान में जिला भर के 7,96,472 बच्चों को पोलियो के हिफाजती कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया था, जिसमें से 3 रोजा मुहिम और 2 दिन फॉलो अप प्रोग्राम के दौरान 60,384 बच्चे महरूम रह गए, जिसकी वजह से महकमा सेहत इस मरतबा हदफ पूरा करने में नाकाम नजर आई। 60,000 से ज्यादा बच्चों का रह जाना इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है, जबकि दूसरी जानिब महकमा सेहत हुकाम एक मरतबा फिर फॉलो अप प्रोग्राम पर गौर कर रही है, ताकि रह जाने वालों को कवर किया जा सके और इस साल का मुकर्रर करदा हदफ भी हासिल किया जा सके। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। नुमाइंदा सचनुस अब्दुल रहीम शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल रहीम शाहिद, ये बताएगा कि महकमा सेहत अपना हदफ पूरा करने में नाकाम दिखाई गई, दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि फॉलो अप प्रोग्राम भी शुरू किया जा सकता है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, पोलियो की 3 रोजा मुहिम जो है वो इख्तिताम पजीर हो चुकी है और इस मुहिम के दौरान जो है 7,96,424 जो है बच्चों को पोलियो का टास्क दिया गया था, लेकिन महकमा सेहत की 1800 से ज्यादा जो टीमें तश्कील दे दी गई थी वो बुरी तरह जो है वो नाकाम हो गई हैं और तकरीबन जो है 60,000 से ज्यादा जो बच्चे हैं वो पोलियो से महरूम रह गए हैं। जिसके बाद जो है अब महकमा सेहत की जानिब से डीसी ऑफिस में जो है एक मीटिंग हो जारी है, जिसमें ये तय किया जा रहा है कि आया कि पोलियो को जो है फॉलो अप शुरू कर दिया जाए। जी अब्दुल रहीम शाहिद, क्या ये बताया गया है कि फॉलो अप प्रोग्राम कब तक शुरू किया जा सकेगा? जी बिल्कुल, अभी इस बारे में गौर किया जा रहा है महकमा सेहत की जानिब से, क्योंकि 60,000 से ज्यादा जो बच्चे हैं पोलियो के कतरे से महरूम रह गए हैं, ताकि उन बच्चों को भी जो है पोलियो के कतरे पिलाए जाएं। अभी कबल वक्त कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन यही कहा जा रहा है कि 1-2 रोज में जो है पोलियो टीमें जो है वो दोबारा ये काम शुरू कर देंगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल रहीम शाहिद, मुल्तान की सूरत हाल से हमें आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि पतोकी के गवर्नमेंट स्कूल की इमारत भूत बंगले का मंजर पेश कर रही है। मुस्तकबिल के मेहमानों के ख्वाब चकनाचूर होकर रह गए, लेकिन इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। इसी हवाले से तफसीलात बताएंगे जाहिद चौधरी। जिला कसूर की तहसील पत्तोकी के नवाही गांव ढाना चक नंबर 12 का गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल इंतजामिया की नाहिली की वजह से अरसा 5 साल से भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है, जो कि जिले इंतजामिया की बेहिसी का मुंह बोलता सबूत है। प्राइमरी स्कूल ढाना चक 12 है, ये 5 साल तो खस्ताहाली का शिकार है, तो इनू महकमे ने डेंजरस करार दिता है, तो जिंदी वजह तो बच्चियां डी गए ने वो दरख्तां दे थले बह के अपना तलीम पास कर रही है। महकमे ने अपने टीचर हज़रात जिहड़े स्टाफ है उन्होंने तंबीह की, अगर कोई बच्ची आन के थले बिल्डिंग के थले जिहड़े आन के कोई मर्डर हो जाता है, कोई हादसा हो जाता है, तो तुसीं खुद ही जिम्मेदार हो। जबकि दूसरी जानब मुस्तकबिल के मेहमानों के ख्वाब चकनाचूर होकर रह गए हैं। कौम का कीमती सरमाया नन्ही तालबात और स्कूल स्टाफ बिल्डिंग न होने की वजह से शदीद सर्दी और गर्मी के मौसम में खुले आसमान तले बैठने पर मजबूर हैं। अफसोसनाक अलमिया ये है कि बिल्डिंग न होने के बायस स्कूल का सारा रिकॉर्ड वाशरूम में रखा गया है, जो कि जिले इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल रहा है। मैं शुरू से इधर पढ़ रही हूँ, गर्मी हो चाहे सर्दी हो हम बाहर बैठते हैं। हमारा आज तक स्कूल नहीं नया बना, मेरी ख्वाहिश है कि हमारा स्कूल नया बन जाए। साडी बिल्डिंग बहुत ही खस्ता हाल है और रिकॉर्ड है जिहड़ा वो लैटरीन दे विच रखदे ने, कुर्सियां ने जिहड़ियां टीचरां दीयां उत्थे ने,
ਬਾਰ ਬਾਰ ਅਸੀਂ ਇਤਜਾਜ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਸੁਣਾਈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। अहले इलाका के मुताबिक महकमा एजुकेशन और दीगर इंतजामिया को बारहा दफा तहरीरी दरखास्तें दी गईं मगर आज तक कोई भी सुनवाई न हो सकी। अहले इलाका ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब और DCO कसूर से मुतालबा किया है कि स्कूल को बिल्डिंग जैसी सहूलियात से नवाजा जाए ताकि ये नन्ही तालबात बिना किसी रुकावट के अपनी तालीम को जारी रख सकें। एहतजाज करते लोगों का आला हुकाम से मुतालबा है कि इनके स्कूल की बिल्डिंग को बदला जाए ताकि मुस्तकबिल के मेहमान बिना किसी रुकावट के अपनी तालीम को जारी रख सकें। कैमरामैन शहजाद रहमत के साथ जाहिद चौधरी, सच न्यूज, पत्तोकी। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। नुमाइंदा सच न्यूज जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद, बताइएगा पत्तोकी के स्कूल की हालत इतनी खराब है, इंतजामिया का क्या मौकिफ है, क्यों इसकी हालत इतनी खराब है और वो खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं? जी बिल्कुल, सच न्यूज ने हमेशा की तरह अपनी रवायत को बरकरार रखा है। इलाका मिसाइल को सच न्यूज ने हमेशा की तरह उजागर किया है। बिल्कुल ये एक दरीना मसला है पत्तोकी के नवाई गांव ढाना चक नंबर 12 के गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल का। ये बिल्डिंग जो है अब तक 5 साल से तकरीबन अहले इलाका के मुताबिक भूत बंगले और खंडरात का मंजर पेश कर रही है, जबकि शदीद गर्मी और सर्दी के मौसम में मुस्तकबिल के मेहमान बिना किसी जो है धुंध और बारिश में जो है उनको बाहर बैठकर पढ़ना पड़ता है। जब इस हवाले से हमारी अहले इलाका से बात हुई तो उनका ये कहना था कि बारहा जो है दफा जो एप्लीकेशन जिली इंतजामिया और अवामी नुमाइंदों को अरसाल की गई हैं मगर वो दरखास्तें दब कर रह गई हैं। नन्हे तालबाज जो है हर मौसम में सर्दी गर्मी में बाहर बैठकर पढ़ते हैं। जब अहले इलाका से हमारी मजीद बात हुई तो उन्होंने वजीर आला पंजाब के खिलाफ शदीद एहतजाज किया और मुतालबा किया कि इस स्कूल को जो है बिल्डिंग फराहम की जाए ताकि ये तालबात बिना किसी रुकावट जाहिर जैसे कि आपने भी बताया कि मुतालबा किया गया है इलाका की जानिब से कि वजीर आला पंजाब इस बात का नोटिस लें, क्या वहां से किसी किस्म का कोई एक्शन जो है वो देखने में आया है इस मुतालबे के बाद? इस हवाले से जब हमारी ईडीओ एजुकेशन जुल्फकार अहमद साहब से बात हुई तो उन्होंने भी इस हवाले से अपना कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया, टाल तौर से उन्होंने काम लिया है। उनका ये मौक़िफ़ था कि जब हुकूमत की जानिब से हमें फंड रिलीज होंगे उसके बाद ही हम इस स्कूल की बिल्डिंग के लिए फंड रिलीज करेंगे। जी बहुत शुक्रिया जाहिद चौधरी, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं रानीपुर में सीवरेज का गंदा पानी स्कूल की हुदूद में दाखिल हो गया जिसके बायस बच्चों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रानीपुर में सीवरेज का गंदा पानी स्कूल की हुदूद में दाखिल हो गया जिसकी वजह से आए रोज बच्चों की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। ये तमाम हालात जानने के बावजूद इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। असातिज़ा का कहना था कि TMA को शिकायत करने पर भी कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आ सका। उनका कहना था कि गंदा पानी खतरनाक बीमारियों को जन्म दे रहा है। वालिदैन और असातिज़ा ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि TMA के खिलाफ जल्द अज जल्द कार्रवाई की जाए। हुकूमत भट्टों पर तो छापा मार कर चाइल्ड लेबर का खात्मा कर रही है मगर होटल्स, कारखानों, दुकानों समेत दीगर मकामात पर मासूम बच्चे भी हुकूमती तवज्जो के मुंतज़िर हैं। मासूम कमसिन बच्चे मामूली मुआवजे के लिए सारा दिन होटल्स पर काम करते दिखाई देते हैं। हुकूमत ने भट्टा मालिकान का बच्चों से काम लेने और सदियों से गरीब लोगों को गुलाम बनाकर रखने के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के अमल को तो यकीनी बनाया है, लेकिन मुल्क भर में चाय, ढाबों, होटल्स, कारखानों और दीगर मकामात पर बच्चे कम मुआवजे पर 15-15 घंटे तक काम करते नजर आते हैं। महकमा चाइल्ड लेबर और हुकूमत की जानिब से बच्चों के लिए हिफाजती इक़दामात के लिए कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आ सका है। कुछ बात हो जाए मौसम के हवाले से। पीर महल और इसके गिरदोनवा में बारिश से मौसम सर्द हो गया, लेकिन इंतजामिया की नाअहली के बायस गलियां, मोहल्ले, नदी नालों की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। बारिश ने जिला इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। पीर महल और इसके नजदीकी इलाकों में होने वाली शदीद बारिश से मौसम सर्द हो गया, लेकिन तहसील इंतजामिया की नाअहली की वजह से गलियां, मोहल्ले, नदी नालों जबकि पुख्ता सड़कें तालाबों की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं, जिससे लोगों को शदीद दुश्वारी का सामना है। सीवरेज का निजाम बेहतर न होने की वजह से अहम शाहराहों पर बारिश का पानी खड़ा है। शहरियों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि शहर की सूरत हाल पर जल्द से जल्द तवज्जो दी जाए और निकासी आब का बेहतर इंतजाम भी किया जाए। और आपको बताएं लोहरदीन में मौसम की तब्दीली के साथ ही मौसम दोबारा खुशगवार हो गया है और मुरझाए दरख्त और फूल दोबारा खिल उठे हैं। मजीद तफसीलात बताएंगे रहमतुल्लाह सवाती।
دیر لور میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری سے موسم شدید سرد ہو گیا تھا، مگر گزشتہ چند دنوں سے موسم صاف ہونے کے بعد موسم دوبارہ سہانا اور نہایت خوشگوار ہو گیا ہے۔ اسی طرح پہاڑوں پر برفباری سے لطف اندوز ہونے کے لیے بڑی تعداد میں سیاح مقامی افراد اپنے دوستوں اور خاندان کے افراد کے ہمراہ دیر لور کے سیاحتی مقامات کا رخ کر رہے ہیں۔ بہت انجوائے کیا ہے، بہت اچھا موسم ہے، برفباری ہے، بہت انجوائے ہو رہا ہے۔ باقی لوگوں سے بھی کہنا چاہوں گا کہ یہاں پہ آئیں، انجوائے کریں، بہت اچھا ایریا ہے۔ موسم خوشگوار ہوتے ہی ہر طرف موسم بہار کی آمد کی نوید سنائی دیتا ہے۔ مرجائی درخت اور پھول موسم بہار کا نام سنتے ہی دوبارہ سرسبز و شاداب ہو رہے ہیں۔ شجرکاری مہم کے سلسلے دیر لور کے لوگوں نے بڑی تعداد میں نرسری فارمز کا رخ کر رہے ہیں، جہاں وہ ہر قسم درخت اور رنگ برنگ پھول خریدنے میں مصروف ہے۔ موسم کی تبدیلی اور بہار کی آمد کے ساتھ ہی ہر طرف قدرت کے حسین نظارے، پرفزا ماحول اور رنگ برنگ پھولوں کی خوشبو انسان کو تر و تازہ بنا دیتا ہے۔ اور بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کوٹ ادو میں انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ جگہ جگہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیروں نے شہریوں کو نئی اذیت میں مبتلا کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات ساجد علی کی رپورٹ میں دیکھیے۔ نیا بلدیاتی نظام حکومت پنجاب کی مسلط کا شکار ہے اور انتخابات ہوئے 2 ماہ کا عرصہ بیت گیا، لیکن ابھی تک حکومت بلدیاتی نمائندوں کو اختیارات منتقل نہ کر سکی اور صرف اپنے چیئرمین منتخب کرنے کے چکر میں عوام کو مصیبت میں مبتلا کر دیا ہے۔ تحصیل کوٹ ادو کے مکین بھی مقامی سطح پر مشکلات کا شکار ہو گئے ہیں، خصوصی طور پر صفائی کا نظام درم بھرم ہو چکا ہے۔ ٹی ایم اے تحصیل کوٹ ادو غفلت کا شکار ہے۔ ٹی ایم اے کوٹ ادو میں 3 سی او یونٹس چوک سرور شہید دہرادین بنا سناوا شامل ہیں۔ یہاں کے ٹی ایم اے ملازمین عملہ صفائی گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کر رہے ہیں۔ چیف افیسر سے تحصیل میونسپل افیسر تک کسی کو بھی کوئی پرواہ نہیں۔ شہر میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، سیویج کا گندا پانی گلیوں میں جمع ہے اور متعدد بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ تحصیل اور ضلع انتظامیہ بھی خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ انجمن تاجران اور شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کر عوام کی مشکلات کا ازالہ کریں۔ کیمرہ مین مبشر اقبال کے ساتھ چودھری ساجد علی، سچ نیوز کوٹ ادو۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں، نمائندہ سچ نیوز ساجد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ساجد، اپڈیٹ کیجیے گا شہر کی کیا صورتحال ہے اور اس حوالے سے انتظامیہ نے کیا موقف دیا ہے؟ جی بالکل، نیا بلدیاتی نظام نہ ہونے کی وجہ سے ٹی ایم اے کے افسران سے لے کر خاک روب ایزی فیل کیے ہوئے ہیں، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو صرف حکومتی ایم این اے کی تیزوری میں لگا ہوا ہے۔ تحصیل بھر میں صفائی کا نظام درم بھرم ہو چکا ہے، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگ چکے ہیں، سیوریج کا گندا پانی گلیوں میں جمع ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور متعدد بیماریاں پھیلنے کا شدید خطرہ ہے۔ تحصیل اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ بظاہر یوں لگتا ہے جیسے انتظامیہ نام کی کوئی چیز یہاں موجود ہی نہیں۔ علاقہ مکینوں کے پاس سوائے مایوسی کے کچھ بھی نہیں۔ اچھا ساجد، یہ بتائے گا جب علاقہ مکینوں نے احتجاج کیا تب میونسپل کارپوریشن کے جو آفیسرز ہیں ان نے کیا موقف سامنے رکھا ہے؟ جی بالکل، جب سچ نیوز کی ٹیم نے ان کے موقف لینے کی کوشش کی تو موقف دینے سے گریزاں تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ساجد علی، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اور آپ کو بتائیں تھر پارکر میں کروڑوں روپے مالیت سے بنائے جانے والا ڈوڈارو پمپنگ سٹیشن بند کر دیا گیا ہے۔ ڈپلو شہر اور مضافاتی علاقوں کی 50,000 سے زائد آبادی گزشتہ 5 برسوں سے میٹھے پانی سے محروم ہے۔ سابق صدر پرویز مشرف کے دور حکومت میں تھر کے شہر ڈوڈارو میں 31 کروڑ روپے کی خطیر رقم سے ڈپلو اور اس کے مضافاتی علاقوں میں میٹھا پانی فراہم کرنے کے لیے ڈوڈارو پمپنگ سٹیشن بنایا گیا تھا، جس کا مقصد ڈوڈارو شہر سے ڈپلو شہر تک 70 کلومیٹر کی حدود میں موجود 50,000 سے زائد آبادی کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنا تھا۔ مگر 5 سال قبل 2011 میں ہونے والی طوفانی بارشوں میں ڈوڈارو پمپنگ سٹیشن کی پائپ لائن ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی، جس کے بعد ڈپلو اور اس کے مضافاتی علاقوں میں شہریوں کو پانی کی فراہمی معطل ہو کر رہ گئی ہے، جو آج بھی معطل ہے۔ حکومت سندھ نے 5 سال گزر جانے کے باوجود پائپ لائن کا مرمتی کام شروع نہیں کروایا ہے، جس کے بعد پمپنگ اسٹیشن بند کر دیا گیا ہے اور پمپنگ اسٹیشن میں موجود کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی مشینری بھی کھلے آسمان تلے پڑی نکارہ ہو رہی ہے، جبکہ 50,000 سے زائد شہری پینے کے پانی سے محروم ہیں۔ بات کریں گے پشاور کی، جہاں ٹریفک کے بڑھتے ہوئے دباؤ کے پیش نظر وزیر اعلیٰ پنجاب اسکیم کے تحت چلنے والی گاڑیوں پر پابندی عائد کرنے اور ان گاڑیوں پر صوبائی ایکسائز ڈیوٹی نافذ کرنے کی سفارشات بھی کر دی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اسکیم کی گاڑیاں صوبائی دارالحکومت پشاور میں غیر قانونی طور پر چل رہی ہیں، جس سے ٹریفک کے دباؤ میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔
اس کے تحت ان گاڑیوں کے شہر میں داخلے اور ان کے استعمال کرنے پر پابندی کی سفارشات عائد کر دی گئی ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ محکمہ ایکسائز کے پاس ان کی رجسٹریشن بھی لازمی قرار دینے کی ہدایات کر دی گئی ہیں۔ صوبائی محکموں کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ان گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹیکسز پشاور میں وصول کیے جائیں تاکہ صوبائی ٹیکسز میں اضافہ ہونے کے ساتھ ساتھ ان گاڑیوں کی روک تھام بھی ہو سکے۔ آپ کو بتائیں کھاریا میں 1 ماہ پہلے اغوا کے بعد قتل ہونے والی خاتون کے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر لواحقین اور اہل علاقہ نے پولیس کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ تفصیلات بتائیں گے عتیق لال۔ کھاریاں کی 19 سالہ رضا بطول جس کو 1 ماہ پہلے اغوا کر کے ذبح کر دیا گیا تھا، تھانہ صدر کھاریاں نے کارروائی کرتے ہوئے FIR تو درج کی، مگر 1 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی پولیس اصل قاتل کو نہ پکڑ سکی اور لواحقین کو تاریخ پہ تاریخ دیتی رہی۔ پولیس کے اس رویے کے خلاف مقتولہ کے لواحقین اور محلے داروں نے مل کر احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ پولیس پیسے لے کر ملزم کی پشت پناہی کر رہی ہے اور اسے پکڑنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ احتجاج کرنے والوں نے سچ نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے مزید کہا، وزیر اعلیٰ صاحب اسی تواڈے اگے اپیل کرنے کہ ساڈی بچی 1 مہینے تو قتل ہو گئی 18 سال دی، کسے نے کھاریاں چ ساڈی کسے نے کوئی مدد نہیں کیتی، غریب بندے ہیں، غریباں دی مدد کوئی نہیں کردا۔ کھاریاں دی پولیس جیڑی ہے انہاں نال رلی ہے، پیسہ لے کے چپ کیتی ہے تے سچ ٹی وی والے نوں بلایا، سچ ٹی وی والے آئے نے تے نہ ساڈے کوئی گل سنی ہے۔ بیچارہ غریب ہے، اودی کوئی کسے ہیلپ نہیں کیتی۔ CM صاحب اگے اپیل کرنا خاص کر کہ دوسرے کیساں دے اوتے فوری طور تے پہنچ گئے نے، گجرات پہنچے نے، اور جگہ تے پہنچے نے، کھاریاں پہنچے نے، اے بھی کھاریاں دے ہے اور بچی نو بڑے بے درد طریقے نال قتل کیتا گیا ہے اور اتنے تک کسی نے سنا نہیں کی۔ متاثرہ خاندان نے وزیر اعلیٰ شہباز شریف سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ کیمرہ مین جبار ساگر کے ساتھ عتیق لال، سچ نیوز کھاریاں۔ آپ کو بتائیں رضاکارانہ ٹیکس ادائیگی کی حکومتی اسکیم بری طرح ناکام ہو گئی ہے۔ جنوبی پنجاب میں اب تک اس اسکیم کے تحت ایک بھی ٹیکس گوشوارہ جمع نہیں کروایا گیا۔ حکومت نے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ٹیکس نیٹ ورک میں لانے کے لیے رضاکارانہ ٹیکس اسکیم شروع کی تھی، جس کے تحت معمول ٹیکس کے عوض تاجر اپنی بلیک منی کو وائٹ کر سکتے ہیں اور اس اسکیم کی تشہیر کے لیے خصوصی اقدامات بھی کیے گئے تھے۔ ریجنل ٹیکس دفاتر اور مختلف مشہور مقامات پر رضاکارانہ اسکیم کے متعلق تشہیری پینافلیکس بھی لگائے گئے تھے، مگر اس کے باوجود بھی جنوبی پنجاب بھر سے اس اسکیم کے تحت تاحال ایک بھی ٹیکس گوشوارہ جمع نہیں کروایا گیا۔ لوئردیر میں بلامٹ پولیس نے VVS سم کے ذریعے 30 کسٹم پیڈ گاڑیوں کو قبضے میں لے لیا۔ اس سلسلے میں بلامٹ پولیس نے باقاعدہ FIR درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے رحمت اللہ سواتی۔ بلامبٹ پولیس نے VVS سم کے ذریعے 30 رجسٹر کسٹم گاڑیوں کو نان کسٹم پیڈ پر چلانے پر قبضہ پولیس کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ اس سلسلے DPO دیر لور قاسم علی خان کی خصوصی ہدایات پر SO تھانہ بلامبٹ اکبر خان نے سال گزشتہ میں 30 گاڑیوں کو قبضہ پولیس میں کیا جنہوں نے کسٹم پیڈ تھے مگر مالکان انہیں نان کسٹم پیڈ میں چلا رہے تھے۔ بلامبٹ پولیس نے باقاعدہ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ اسی طرح ماپروری میں بلامبٹ پولیس نے ایک خطرناک مجرم اشتہاری کی گرفتاری سمیت ایک پستول، 2 بندوق، 1800 گرام چرس برآمد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ کیمرہ مین قادر شعیب کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، سچ ٹی وی، بلامبٹ دلور۔ جماعت اسلامی نے نیب کو لگام دینے پر وزیر اعظم پاکستان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ حکمرانوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک کی نوجوان نسل بھی کرپشن کی طرف بڑھ رہی ہے۔ تفصیلات بتائیں گے عمران ایاز۔ پشاور پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے جماعت اسلامی خیبر پختونخوا کے امیر مشتاق احمد خان نے کہا کہ پاکستان میں نوجوانوں کی تعداد زیادہ ہے، تاہم یہ ہمارے حکمرانوں کی نااہلی ہے کہ وہ ان سے کام نہیں لے سکتی اور حکمرانوں کی غفلت اور حالات نے اس قیمتی اثاثے کو ٹائم بم اور آتش فشاں بنا دیا ہے۔ پرامن ماحول یوتھ کو حکمران فراہم کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ ویپن کلچر، کرائم کلچر، ڈرگ کلچر اس کا راج ہے اور اس کی وجہ سے ہمارا یہ ایسٹ یہ تباہ ہو رہا ہے۔ جماعت اسلامی کے صوبائی امیر کے پریس کانفرنس کے موقع پر ان کے ہمراہ صوبے بھر کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے نوجوان رہنما بھی موجود تھے۔ امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا نے وزیر اعظم کی جانب سے چیئرمین نیب کو ہاتھ ہولہ رکھنے کو غلط قرار دیتے ہوئے کہا کہ حکمران کرپشن کرنے والوں کو بھی آنکھیں دکھائے۔ میں وزیر اعظم صاحب سے کہتا ہوں کہ وہ نیب کو آنکھیں دکھانے کے بجائے کرپشن کو آنکھیں دکھائیں، نیب پر غصہ اتارنے کے بجائے کرپشن پر غصہ اتاریں، اس لیے کہ یہ سب سے بڑا دشمن ہے۔ صوبائی امیر مشتاق احمد خان کے مطابق جماعت اسلامی نوجوانوں کو اسلامی تعلیمات
اور انہیں معاشرے کا اہم رکن بنانے کے لیے 20 روزہ مہم شروع کر رہی ہے جس کا عنوان ساتھ ہو جوان آگے بڑھے گا پاکستان۔ اس مہم میں آن لائن اور موبائل فون کے ذریعے ممبرشپ کا سلسلہ شروع کیا جائے گا۔ کیمرامین سفیان احمد کے ساتھ عمران ایاز، سچ ٹی وی، پشاور۔ اپردیر میں مقامی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومت ترقیاتی فنڈ ٹھیکیداری نظام کے بجائے مقامی کمیٹیوں کے حوالے کریں تاکہ کم پیسوں میں معیاری کام ہو سکے۔ اپردیر پریس کلب واڑی میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مقامی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومت اختیارات نچلی سطح تک منتقلی کا وعدہ پورا کرے، ترقیاتی فنڈز ٹھیکیداری نظام کے بجائے مقامی کمیٹیوں کے ذریعے خرچ کیے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ صوبائی حکومت ترقیاتی فنڈز کمیشن اور ٹھیکیداری نظام کے بجائے مقامی کمیٹیوں کے حوالے کیا جائے تاکہ کم پیسوں سے زیادہ اور معیاری کام کیا جائے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک سے مطالبہ کیا کہ ترقیاتی فنڈز ٹھیکیداری نظام کے بجائے مقامی کمیٹیوں کے ذریعے خرچ کیا جائے، بصورت دیگر ہم احتجاجی طور پر مستعفی ہوں گے۔ دوسری جانب لیا کی تحصیل چوبارہ میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ فورم کا قیام عمل میں لایا گیا اور اس حوالے سے تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا۔ چوبارہ میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ فورم کے قیام کے لیے مقامی ہوٹل میں تقریب کی گئی۔ تقریب میں 7 یونین کونسلز کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیٹیوں کے ممبران نے شرکت کی۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ فورم کا قیام دوآبا فاؤنڈیشن اور لودھرا پائلٹ پروجیکٹ کے تعاون سے عمل میں آیا۔ تقریب میں وائس چیئرمین، جنرل سیکرٹری، فائنانس سیکرٹری ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے بھی شرکت کی۔ مقررین نے کمیٹی ممبران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چوبارہ میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ فورم کا قیام ضلع کی جانب سے بہترین عمل ہے۔ امید کرتے ہیں کہ فورم ممبران اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے نبھائیں گے۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ گدو میں پی ٹی آئی کے رہنما حلیم عادل شیخ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون پر برس پڑے۔ کہتے ہیں سندھ کی تباہی کی وجہ پیپلز پارٹی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا کاروان گدو پہنچ گیا۔ اس موقع پر حلیم عادل شیخ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کی تباہی کی وجہ پیپلز پارٹی ہے۔ تھر میں سینکڑوں بچوں کی موت سندھ حکومت کی نااہلی ہے۔ سندھ بھر میں تعلیمی اور صحت کے لیے سہولیات کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ سندھ کے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے تو پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ ذمہ دار ہیں۔ سندھ میں الیکشن مہم کا آغاز بھی ہو گیا ہے اور ہر شخص الیکشن میں حصہ لینے کا حق رکھتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھ کے عوام اب تبدیلی چاہتے ہیں۔ عمران خان سندھ کی سڑکوں پر آئیں گے تو سندھ میں کوئی تیر، شیر اور پتنگ نہیں رہے گا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں تحصیل کونسل کے نائب ناظم نے اپنے ہی قریبی دوست کو 34 لاکھ کا جعلی چیک دے کر ماموں بنا ڈالا۔ نائب ناظم محمد ریحان المعروف ماما ریحان کے خلاف جعلی چیک دینے پر تھانہ گومل یونیورسٹی میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تحصیل کونسل کے نائب ناظم محمد ریحان المعروف ماما ریحان نے اپنے ہی قریبی دوست کو 34 لاکھ کا جعلی چیک دیا، جبکہ جعلی چیک دینے پر اس کے خلاف تھانہ گومل یونیورسٹی میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج ہونے کے بعد ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ ایف پی سی کے اندراج کے بعد ہلچل مچ گئی۔ باقاعدہ مقدمے کے اندراج سے ان کی نااہلی کا بھی امکان ہے۔ اس حوالے سے سیاسی ناقدین کا کہنا ہے کہ مالی لین دین کے حوالے سے تحصیل نائب ناظم دھوکہ کرتے ہیں۔ جب انہیں معلوم تھا کہ ان کے اکاؤنٹ میں رقم موجود نہیں تو پھر کیوں ادائیگی کا چیک جاری کیا؟ سیاسی ناقدین کے مطابق گزشتہ روز تھانہ یونیورسٹی میں مقدمہ نمبر 93 کے تحت فوجداری قانون کی دفعہ 489 ایف پی سی کے اندراج کے بعد مقامی سیاست میں تیزی سے ہلچل شروع ہو چکی ہے، جبکہ گزشتہ روز تحصیل نائب ناظم ماما ریحان کے خلاف دھوکہ دہی کے مقدمے کی ایف آئی آر کے اندراج کے بعد قانونی حلقوں نے اسے آئین کے آرٹیکل 62-63 پر پورا نہ اترنے کے سبب ان کو نااہل قرار دیا اور ان کی نشست کو خالی قرار دیتے ہوئے ضمنی انتخابات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ٹی ایم اے خانپور کا حکومت پنجاب کے نوٹیفیکیشن کے مطابق اسکیل اپ گریڈ نہ کرنے پر ملازمین نے تحصیل اکاؤنٹس آفیسر جام دل نواز کے دفتر کے باہر احتجاجی دھرنا دیا۔ دھرنے کے شرکاء کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی شفقت سے حکومت پنجاب نے صوبائی ملازمین کی کلیریکل اسٹاف کے اسکیل اپ گریڈ کر دیے ہیں، لیکن تحصیل اکاؤنٹس آفیسر ٹی ایم اے دل نواز نے اسکیل اپ گریڈ کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب تک نوٹیفیکیشن کے مطابق اسکیل اپ گریڈ نہیں ہوتے ان کا احتجاج جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ پورے پنجاب میں تمام محکمہ جات میں عمل درآمد ہو چکا ہے، لیکن تحصیل اکاؤنٹس آفیسر خانپور ہر دھرمی پر اترا ہوا ہے اور ملازمین کے حقوق کو غصب کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایپکا نے طویل جدوجہد کے بعد حکومت سے اسکیل کی اپ گریڈیشن کرائی ہے تو یہاں بھی اس پر عمل درآمد ہو جانا چاہیے تھا، جس پر تحصیل اکاؤنٹس آفیسر جام دل نواز نے مذاکرات کرنے کے لیے آئے اور انہوں نے ایپکا کے موقف کو درست تسلیم کرتے ہوئے اسی وقت فائلیں منگوا کر اسکیل اپ گریڈیشن کی سروس بکوں میں فکسیشن کرا دی، جس پر نام منیر اختر شاہین کی ہدایت پر ایپکا نے اپنا احتجاجی دھرنا ختم کر دیا۔ آپ کو بتائیں لاڑکانہ میں ریونیو سب رجسٹرار لاڑکانہ کا دفتر گزشتہ 3 روز سے بند ہونے کے سبب شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔
लाड़काना में रेवेन्यू सब रजिस्ट्रार लाड़काना का दफ्तर गुज़िश्ता 3 रोज से बंद है। शहरी अपने मसाइल के हल के लिए दफ्तर के चक्कर काट काट कर परेशान हैं। रेवेन्यू सब रजिस्ट्रार अहमद लांगा करोड़ों रुपए सरकारी खजाने के बजाय अपनी जेब में डालकर फरार हो गए हैं, जिसके खिलाफ शहरियों ने एहतजाज किया। इस मौका पर मुजाहिरीन का कहना था कि सब रजिस्ट्रार अहमद लांगा ने हजारों शहरियों के जरिए जमीनों और जायदाद के कागजात भी अपनी अलमारी में बंद करके और दफ्तर को ताले लगवा कर करोड़ों रुपए लेकर गुज़िश्ता 3 रोज से गायब हैं, जबकि कोई भी मुलाजिम यहाँ पर मौजूद नहीं। उन्होंने सिंध हुकूमत और लाड़काना इंतजामिया से मुतालबा किया कि वो ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई करके उन्हें जल्द गिरफ्तार करें। बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा। मीरपुर आजाद कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर के नौमुंतखब सदर जुल्फिकार अहमद राजा एडवोकेट और उनकी टीम के एजाज में इस्तकबालिया दिया गया। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अमीन बट। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर के नौमुंतखब सदर जुल्फिकार अहमद राजा एडवोकेट और उनकी टीम के एजाज में बरतानिया पलट लॉयर मोहम्मद शुएब खोखर ने मुकामी होटल में इस्तकबालिया दिया, जिसमें वकला, सिविल सोसाइटी और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबाहाई से ताल्लुक रखने वाली नुमाया शख्सियात ने शिरकत की। इस मौका पर मेहमान ख़ुसूसी सदर बार जुल्फिकार अहमद राजा एडवोकेट का कहना था कि कश्मीर की आज़ादी की तहरीक में बार अपना जानदार किरदार अदा कर रहा है। रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर हम मीरपुर बार का ये किरदार जरूर पहुंचाएंगे कि हम इस धरती के रहने वाले हैं। सब की जो सांसें हैं वो रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ धड़कती है। मेजबान मोहम्मद शुएब खोखर ने कहा कि मैं कश्मीर का बेटा हूं और मेरे दिल की धड़कन आपके साथ है। My heart and my soul remain in this country. Today I am present here simply because I am a son of soil and I love this place. इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट बार के साबिक सदर अलहाज मोहम्मद रियाज आलम चौधरी एडवोकेट ने तहरीक आज़ादी कश्मीर में मुस्बत किरदार अदा न करने वाली लीडरशिप पर सख्त तनकीद की। इन लीडरों का जब तक हम एहतसाब नहीं करेंगे, आप ये सोचे भी ना कि कश्मीर आजाद होगा। इनको पकड़े इन लीडरों को। जबकि तकरीब से साबिक सदर बार चौधरी खालिद रशीद एडवोकेट, डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर के सेक्रेटरी जनरल चौधरी तहसीन एडवोकेट के अलावा दीगर ने भी खिताब किया। कैमरामैन सरफराज शरीफ के साथ मोहम्मद अमीन बट, सच न्यूज मीरपुर आजाद कश्मीर। और आपको बताएं पिशावर के सेंट्रल जेल से अहम नौयत के शिद्दत पसंद कैदियों को मर्दान जेल मुंतकिल के लिए सूबाई हुकूमत से हेलीकॉप्टर ले लिया गया। सूबाई हुकूमत की जानिब से सेंट्रल जेल पिशावर से अहम हसास तरीन कैदियों को मर्दान जेल मुंतकिल करने की मंजूरी गुज़श्ता रोज दी गई थी। शिद्दत पसंद कैदियों की मुंतकिली का अमल हेलीकॉप्टर के जरिए किया जाएगा। दहशतगर्दी के खतरात के पेश नजर शरपसंद कैदियों की मुंतकिली का अमल खुफिया रखा गया है। ताहम गद्दारी इल्जामात में गिरफ्तार होने वाले डॉक्टर शकील आफरीदी को मर्दान जेल मुंतकिली के लिए मंजूरी नहीं दी गई। सेंट्रल जेल पेशावर से मौलाना सूफी मोहम्मद समेत 45 अहम कैदियों को मर्दान जेल मुंतकिल किया जाएगा। कैदियों को बजरिया हेलीकॉप्टर मुंतकिल करने के लिए सूबाई हुकूमत को सिफारिशात अरसाल कर दी गई हैं। और यहाँ एक ब्रेकिंग न्यूज शामिल करेंगे कराची से। आपको बताएंगे कराची के इलाके न्यू सब्जी मंडी के करीब एक इमारत में आग लग गई है। इसी हवाले से मजीद आपको बताएं कि आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियां भी मौके पर रवाना कर दी गई हैं। यहाँ हम इतलात आप तक पहुंचा रहे हैं कराची से। कराची के इलाके न्यू सब्जी मंडी के करीब एक इमारत में आग लगी है, जबकि आपको बताएं कि इस आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों को रवाना कर दिया गया है। यहाँ हम इतलात आप तक पहुंचा रहे हैं कराची से, जहां के इलाके न्यू सब्जी मंडी में करीब एक इमारत है जिसमें आग लग गई है और बताया जा रहा है कि 3 गाड़ियां आग बुझाने के लिए रवाना हो गई हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ कराची आरिफ हबीब हमारे साथ मौजूद हैं। आरिफ, बताएगा ये आग किस नौयत की बताई जा रही है अब तक? जी बिल्कुल, कराची से न्यू सब्जी मंडी के करीब के गोदाम में आग की इत्तला पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंची हैं। ताहम अब तक जो आग है उसमें मजीद शिद्दत पैदा हुई, इसके बाद से 3 फायर जो टेंडर हैं वो आग बुझाने में मसरूफ है। न्यू सब्जी मंडी के करीब एक गोदाम है जिसमें यह आग लगी और आग की शिद्दत को देखते हुए फायर ब्रिगेड की जानिब से 3 गाड़ियां रवाना की गई हैं, जो तीनों गाड़ियां जो हैं वो आग बुझाने में मसरूफ है। ठीक है आरिफ हबीब, क्या अभी तक पता चल सका है ये आग किस तरह लगी इस इमारत में? आज देखिए न्यू सब्जी मंडी है और यहाँ पर जो सब्जियां और फल और जितने भी जो एक सामान होता है पिटियां, उसमें अक्सर इस तरह की जो आधे के वाकयात पेश आते रहते हैं। और आज भी जो आग का वाकया आपसे कुछ देर कबल पेश आया, इसके बाद फौरी तौर पर जो फायर हुकाम है उनकी जानिब से गाड़ियां रवाना गई। शुरू में एक गाड़ी रवाना की थी वक़ुआ पर, ताहम उसके बाद मजीद जो आग की शिद्दत में इजाफा उसको देखते हुए मजीद जो 2 गाड़ियां हैं वो भेजी गई। इस वक्त 3 गाड़ियां जो है वो आग बुझाने के अमल में हिस्सा ले रहे हैं।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ بیورو چیف کراچی عارف حبیب، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرتے. ایک مرتبہ پھر آپ کو بتائیں کراچی کے علاقے نیو سبزی منڈی میں ایک عمارت میں آگ لگ گئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیاں آگ کو بجھانے کے لیے روانہ ہو گئی ہیں. یہاں ایک اور بریکنگ نیوز شامل کریں گے پشاور سے. ضمن انتخابات کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ پشاور میں 3 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، جبکہ اس پابندی کا اطلاق آج رات 12 بجے سے کر دیا جائے گا. اسی حوالے سے مزید آپ کو بتائیں کہ ضمنی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے پشاور میں 3 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. ڈپٹی کمشنر ریاض مسعود کے مطابق پابندی کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا. اسی حوالے سے مزید اپڈیٹس جانتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف پشاور عمران ایاز. عمران، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، پشاور میں 21 تاریخ بروز اتوار جو ہے ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں. اس حوالے سے جو ہے 3 جو بڑے اضلاع ہیں ان میں جو ہے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے، جس میں آج جو ہے 12 بجے کے بعد کوئی بھی جلسہ جلوس یا قانون میٹنگ نہیں ہو سکے گی. اس کے ساتھ ساتھ جن علاقوں میں الیکشن کا انعقاد ہوگا وہاں پہ موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو اسلحے کی نمائش ہے اس پر بھی پابندی ہوگی. یہ میں بتا دوں کہ جو سانحہ چارسدہ کا واقعہ پیش آیا تھا اس کے بعد جو الیکشن تھے اس کو ملتوی کر دیا گیا تھا، جس کے بعد اب 21 تاریخ جو ہے نئی تاریخ کا اعلان کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بیورو چیف پشاور عمران ایاز، ہمیں پشاور کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. ضمنی بلدیاتی انتخابات کی وجہ سے پشاور میں 3 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. نواب شاہ کے علاقے مہراب راہو میں پولیس کے زیر حراست 60 سالہ ملزم پتاشو جتوئی کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کے باعث ملزم کی موت واقع ہو گئی. ورثاء نے لاش روڈ پر رکھ کر پریس کلب کے باہر احتجاج کیا. گوٹ راضی خان جتوئی کا رہائشی پتاشو جتوئی پولیس تشدد کے باعث پیپلز میڈیکل کالج اور ہسپتال میں جاں بحق ہو گیا. لواحقین نے ناش روڈ پر رکھ کر پریس کلب کے سامنے پولیس کے خلاف احتجاج کیا. احتجاج کے باعث روڈ بلاک کر دیا گیا، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. لواحقین کا کہنا تھا کہ پولیس نے تاشو جتوئی کو لائسنس یافتہ رائفل رکھنے کے الزام میں حراست میں لیا تھا. رائفل کا لائسنس پولیس کو دکھانے پر بھی اس کو رہا نہیں کیا گیا. لواحقین کا کہنا تھا کہ پولیس نے رہائی کے لیے 1 لاکھ روپے رشوت طلب کی تھی. رشوت نہ دینے پر پولیس نے تاشو کو شدید تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. حالت بگڑنے پر ملزم کو پی ایم سی اسپتال میں داخل کیا گیا. ورثاء نے ڈی آئی جی نواب شاہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ان پولیس کے خلاف کارروائی کر کے ان کو معطل کیا جائے اور ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. خبر ہے ٹنڈو الایار سے، جہاں ہول سیلز کی دکانوں پر بچوں کی غیر معیاری اشیاء سپلائی کرنے کے خلاف چیف میونسپل آفیسر اور فوڈ انچارج کی جانب سے دکان پر چھاپا مار کر بڑی تعداد میں غیر معیاری اشیاء برآمد کر لی گئیں. مزید تفصیلات بتائیں گے امتیاز حسین. ٹنڈولیار میں معصوم بچوں کی اشیاء دکانداروں تک پہنچانے والے ہول سیل کنفیکشنری کے مالکان کی جانب سے غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے کی شکایت موصول ہونے پر چیف میونسپل آفیسر سلمان لنڈ اور فوڈ انچارج عرفان میمن کی جانب سے اپنی ٹیم کے ہمراہ میروا روڈ پر عبدالوہاب کشمیری کی دکان پر چھاپا مار کر دکان میں موجود غیر معیاری اشیاء برآمد کر لی اور تمام غیر معیاری اشیاء اپنی تحویل میں لے کر ٹیسٹ کے لیے ٹنڈوجام لیبارٹری میں بھیج دیا گیا. کارروائی کے بعد وہاں قائم دیگر دکانداروں میں بھی بھگدڑ مچ گئی اور تمام دکانداروں نے غیر معیاری اشیاء اپنی دکانوں سے غائب کر دی. اس موقع پر چیف میونسپل آفیسر سلمان لنڈ اور فوڈ انچارج عرفان میمن کا کہنا تھا کہ ہمیں ایک درخواست موصول ہوئی جس میں مذکورہ دکان پر غیر معیاری اور سالوں سے خراب اشیاء کی موجودگی کی نشاندہی کی گئی، جس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے ہم کنفیکشنری کی دکان پر پہنچے اور تمام غیر معیاری اشیاء تحویل میں لے کر تمام اشیاء کے سیمپل ٹیسٹ کے لیے لیبارٹری بھیج دیے گئے ہیں. یاد رہے کہ مذکورہ دکان سمیت ٹنڈولیار میں سینکڑوں ایسی دکانیں موجود ہیں جہاں سے ضلع بھر میں بچوں کی اشیاء، چاکلیٹ، ٹرافیاں، چٹنیاں اور دیگر اشیاء سپلائی کی جاتی ہیں، لیکن ان اشیاء کی کوئی چکاس نہیں کی جاتی اور یہ غیر معیاری بدبودار اشیاء معصوم بچوں کو فروخت کی جاتی ہیں اور بچے ان غیر معیاری اشیاء کے استعمال سے مختلف امراض کا شکار ہوتے ہیں. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ امتیاز حسین، سچ ٹی وی نیوز، ٹنڈولیار. ادھر عباس پور میں ریڑھی بانوں کے خلاف مقامی انتظامیہ نے کارروائی شروع کر دی ہے. اسسٹنٹ کمشنر راجہ نثار کا کہنا ہے کہ کسی بھی شخص کو تجاوزات قائم کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. عباس پور اسپتال روڈ پر طویل عرصے سے قابض ریڑھی بانوں کے خلاف مقامی انتظامیہ حرکت میں آ گئی ہے. انتظامیہ نے قبضہ مافیا 1 دن کے اندر تجاوزات ختم کرنے کا کہا. اسسٹنٹ کمشنر راجہ نثار کا کہنا تھا کہ کسی بھی شخص کو تجاوزات قائم کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. جو شخص تجاوزات قائم کرے گا اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. دوسری جانب ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ٹاؤن کمیٹی سردار فیصل نسیم نے اسپتال روڈ کے لیے 50,000 روپے کا اعلان کیا. اس موقع پر سردار فیصل نسیم نے کہا کہ عباس پور ہمارا شہر ہے، سب کو اسے خوبصورت بنانے کے لیے کردار ادا کرنا ہے. ڈیرہ غازی خان کی تحصیل کوٹ چٹھا میں شیعہ علماء کونسل کے زیر اہتمام ایک روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. تربیتی ورکشاپ کے مہمان خصوصی علامہ سید تقی شاہ صاحب تھے. احوال دیکھیے اس رپورٹ میں.
तहसील कोटछुटा के इलाके माना अहमदानी में ज़ेरे एहतमाम एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। तरबियती वर्कशॉप से खिताब करते हुए अलामा सैयद तकीशा साहब ने नज़ूल कुरान पाक पर रोशनी डाली। उनका कहना था कि हम कुरान पाक और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा होकर अपनी दुनिया और आखिरत को संवार सकते हैं। अगर हम दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो हमें कुरान और सुन्नत का दामन थामे रखना होगा। आखिर में उन्होंने सीरत मोहम्मद और आले मोहम्मद पर रोशनी डाली और कहा कि सीरत मोहम्मद और आले मोहम्मद पर अमल करके ही हम अपनी अब्दी जिंदगी को संवार सकते हैं। तरबियती वर्कशॉप में अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। वर्कशॉप के इख्तिताम पर लंगर इमाम हुसैन का भी कसीर तादाद में इंतजाम किया गया था। शोभा टेक सिंह के निजी कॉलेज में सालाना फन फेयर मेले का इनेकाद किया गया। म्यूजिकल शो में गुलकारों की परफॉर्मेंस ने तो मेला ही लूट लिया। तालिब इल्मों ने मज़ाहिया चुटकुले किए और कैट वॉक भी हाज़रीन की तवज्जो का मरकज बनी रही। तफसीलात बताएंगे सुल्तान महमूद। शोभा टेक सिंह के मुकामी होटल में होने वाले म्यूजिकल शो में तुलबा तालबात वालिदैन समेत कॉलेज स्टाफ की बड़ी तादाद मौजूद थी। म्यूजिकल नाइट में मुकामी फनकारों ने अपने फन का शानदार मुजाहरा किया। मज़ाहिया फनकार तारिक टैडी ने मज़ाहिया चुटकुले सुनाकर हाजरीन से खूब दाद समेटी। तुलबा की गानों पर परफॉर्मेंस को नौजवानों ने बेहद सराहा। तकरीब में तालिब इल्मों ने इलाकाई लिबास पहनकर कैट वॉक की और पाकिस्तानी सकाफत के रंग उजागर किए। कैमरामैन रशीद अंजम के साथ सुल्तान महमूद, शोभा टेक सिंह। और इसके साथ इलाकाई खबरनामे से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट searchtv.pk। रहिए सच के साथ।